बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। ये वाक़या है तकरीबन आज से 25 साल पहले का, ज़िला सियालकोट की तहसील समरियाल के एक मोहल्ले का। उस मोहल्ले के इर्द गिर्द खेत खलियान हुआ करते थे, लेकिन आज वहाँ पर जाकर देखा जाए तो हद्दे निगाह तक मकान ही मकान नज़र आते हैं। खेत खलियान कहीं पर दिखाई नहीं देते। उन खेत खलियानों के दरमियान एक डेरा हुआ करता था। डेरे के साथ एक मज़ार था। उसे शाहों वाला डेरा यानी शाहों वाला डेरा कहा जाता था। हर साल वहाँ पर उर्स होता। उस मज़ार के हवाले से मशहूर था कि जो यहाँ पर आता है, मनते मुरादे मांगता है, उसके दिल की आरज़ू ज़रूर पूरी होती है। हर साल जब वहाँ पर उर्स होता तो इर्द गिर्द के जितने गाँव थे, उसके क्या बच्चे, क्या ख़वातीन और क्या बुज़ुर्ग, यानी हर उम्र के अफराद वहाँ पर आते, कव्वाली की महफ़िल को सुनते। उस डेरे के साथ ही एक बेरी का दरख्त भी था। उस बेरी के हवाले से सीना बसीना ये रवायत या ये दास्तान चली आ रही थी कि इस पर भूत प्रेत का साया है। अक्सर चुड़ैलें यहाँ पर दिखाई देती हैं। वो इसके साये में किसी को बैठने नहीं देती। अगर कोई भूले से मुसाफिर इस बेरी के साये में बैठ जाए तो उसको वो चुड़ैलें चमड़ जाती हैं। किसी दूर दराज गाँव का एक नौजवान था जो बहुत ज़्यादा परेशान था। उसे किसी ने ये कहा कि फ़लाँ मोहल्ले का एक गाँव है, वहाँ पर दरबार है, तो वहाँ पर चले जाओ, अपनी मन्नत मांगोगे तो अल्लाह करम करेगा, ज़रूर पूरी होगी। उस नौजवान ने ऐसा ही किया। एक रोज़ वो शिकर दोपहर यानी सख्त गर्मी में उस दरबार का पता पहुँचते हुए वहाँ पर पहुँचा। उसने अपने दिल की जो मन्नत थी, जो दुआ थी, वो की। बहुत ज़्यादा गर्मी थी तो उसने सोचा कि क्यों ना ये दरबार के पास जो बेरी का दरख्त है, मैं इसके साए में बैठ जाऊँ। उस नौजवान को लेकिन किसी ने ये नहीं बताया था कि उस दरबार या उस डेरे में जो बेरी का दरख्त है, उसके नीचे नहीं बैठना। वो नौजवान उस बेरी के दरख्त के नीचे बैठ गया। अभी उसने बेरी के दरख्त के साथ टेक लगाकर आंखें बंद ही की थी कि उसकी झोली में एक बेर आकर गिरा। उसने वो बेर खा लिया, जिसका जायका बहुत ही मीठा था। उसके बाद एक और बेर गिरा, एक और बेर गिरा। यूँ देखते देखते उसकी झोली में 7 बेर गिरे, जो उसने एक एक करके खा लिए। उसके बाद उसने टेक लगाई और उसी बेरी के साए के नीचे सो गया। शाम हुई तो वो अपने घर को लौटा, चांद तारों को देखने लगा और उसे ये ख्याल आने लगा कि जो मैंने मन्नत वहाँ उस दरबार पर मांगी है, काश वो पूरी हो जाए। असल में वो मन्नत थी कि उसकी ज़िंदगी में एक हसीन, जमील, नेक सूरत, पाक सीरत लड़की आए और वो उससे ब्याह करे। वो यही सपने देखते देखते सो गया। अचानक वो सपनों में क्या देखता है कि एक परी नुमा लड़की उसके ख्वाब में आती है। वो आंखें खोलता है और वो चांद तारों की उसे सैर को ले जाती है। पूरी रात उसकी इसी ख्वाब में गुजरती है। जब वो आँख खोलता है तो उसको दुनिया बदली बदली दिखाई देती है। वो जो रूठ नौजवान था, जब सुबह उठकर अपने घर वालों से मिलता है, यारों दोस्तों से मिलता है, तो बड़े ही खुशगवार मूड में होता है। उसके घर वाले, उसके अजीज़ों कारब, यार दोस्त, ये उसमें तब्दीली देखकर बड़े हैरान होते हैं। अब जहाँ वो उठता बैठता है, खाता पीता है, चलता है, खेलता है, कूदता है, गपशप लगाता है, तो उसे उसी खूबसूरत लड़की के ख्वाब आते हैं। वो उससे बातें करता है, उससे हम कलाम होता है। वो उससे हत्ता कि ये भी कहती है कि ज़िंदगी में जितनी मुश्किलात आएँ, उतार चढ़ाव आएँ, तुमने घबराना नहीं है, मैं तुम्हारे साथ हूँ। तुम जो भी मन्नत मांगोगे, जो भी तुम्हारे दिल की तमन्ना होगी, वो पूरी होगी। वो 1-2 बार इसको आजमाता भी है, तजर्बा भी करता है, तो उसकी जो आरज़ू होती है या मुश्किल काम जो उसका अटका होता है, वो आसान हो जाता है। वो अपनी ज़िंदगी में बड़ी मुस्बत तब्दीलियाँ महसूस करता है। देखते ही देखते चंद माह गुजरते हैं तो वही मज़ार जहाँ पर हर साल उर्स होता था, वहाँ पर एक खारा भी जगह था कि इर्द गिर्द के जितने भी खूबरू नौजवान थे, वहाँ पर कबड्डी में हिस्सा लेते, खारे में उतरते और अपनी ताकत का मुजाहरा करते।
وہ بھی کھارے کے پاس چلا گیا کہ دیکھے کہ یہاں پر کیا ہوتا ہے۔ اس دوران اس سے کوئی ہم کلام ہوا، وہ وہی خوبصورت لڑکی تھی۔ اس نے یہ کہا کہ آج تمہیں اپنی طاقت منوانے کا موقع ہے، اور جھجک خوف و خطر یہ جو پہلوان اکھاڑے میں اترا ہے، جس کے مقابلے میں کوئی نہیں اتر رہا، اس اکھاڑے میں تم اتر جاؤ، میں تمہارے ساتھ ہوں اور تم اس کو چت کر دو گے۔ اس نوجوان نے کہا کہ یہ کہہ تو بالکل ٹھیک رہی ہے، ماضی کے تجربات بھی ہیں، اور جو میں نے منت مانگی ہے وہ میری پوری بھی ہوئی ہے، جو اس نے میری زندگی کے بارے میں پیشن گوئی کی ہے وہ بھی بالکل سچ ثابت ہوئی ہے۔ تو اگر آج میں نے اس اکھاڑے کے سب سے طاقتور پہلوان کو ہرا دیا تو ارد گرد کے گاؤں میں میرے نام کا ڈھنکا بجے گا۔ اس نوجوان نے بالکل ایسا ہی کیا، وہ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ دیکھا، بے خطر اس اکھاڑے میں کود پڑا۔ آگے سے جو پہلوان تھا وہ بڑا ہی طاقتور تھا، اس کے پہلے ہی داؤ میں اس نوجوان کی گچی کو اپنے بازوں میں دبوچا اور اسے نیچے پٹک دیا، اور پٹکتا رہا حتیٰ کہ اس نوجوان کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی۔ اس نوجوان کو اٹھا کر ہاسپٹل لے جایا گیا۔ وہاں پر اس کے یار دوست آئے تو انہوں نے دیکھا کہ اس کی تو ناک کی، ٹانگ کی، بازوں کی، حتیٰ کہ ناک کی ہڈی بھی ٹوٹی ہوئی ہے۔ دوستوں نے نوجوان سے کہا کہ یار تم نے یہ کیا غلطی کی ہے، تم نہیں جانتے کہ وہ کتنا طاقتور پہلوان تھا جس کے مقابلے میں کوئی بھی نہیں آج تک اترا، اور تم بے خطر بے خوف اس اکھاڑے میں اتر گئے۔ تو اس نوجوان نے کہا کہ میں کہاں اترا تھا، مجھے تو میری پیرنی نے کہا تھا کہ تم اس اکھاڑے میں اتر جاؤ، تو سو میں اتر گیا، اور آج اپنی ٹانگوں، بازوؤں اور ناک کی ہڈی تروا کر یہاں پر بیٹھا ہوا ہوں۔ خیر اپنے دوستوں کو اس نے سارا واقعہ سنایا کہ کیسے وہ مزار پہ گیا، اب اس نے دعا مانگی، پھر بیری کے نیچے بیٹھا، اس نے بیر کھائے، تو رات کو سویا تو اس کے خواب میں ایک خوبصورت لڑکی آئی۔ وہ بیسیکلی لڑکی نہیں تھی، وہ ایک بھوتنی تھی، ایک چڑیل تھی جو اس کو سائے کی طرح چمر گئی۔ لیکن جب اس بھوتنی نے دیکھا کہ یہ پہلوان تو میرا بھی تیا پانچا کر دے گا، تو وہ اس کے جسم سے نکل گئی۔ تو آج کل کچھ ایسا ہی ہمارے حکمران وقت سے ہوا ہے۔ تو اپنی بات کو ختم کرتے ہوئے ایک اور واقعہ آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ایک سردار صاحب تھے، اس کے ہمسائے نے ایک بڑا سینگوں والا بھینسا رکھا ہوا تھا۔ سردار جی جب بھی اپنے گھر سے نکلتے اس بھینسے کو دیکھتے تو یہ سوچتے کہ اگر کبھی اس کے سینگوں میں میری ٹانگیں آ گئیں تو کیا ہوگا۔ دن گزرتے گئے، ایک دن سردار صاحب نے یہ کیا کہ خود ہی اس بھینسے کے سینگوں میں اپنی ٹانگیں پھنسا لی۔ پھر اللہ کی کرنی کیا ہوئی، سردار صاحب خود ہی اپنی ٹانگیں، بازو اور ناک تروا بیٹھے، ہاسپٹل ایڈمٹ ہو گئے۔ اس کا ہمسایہ سردار جی کی تیمارداری کرنے آیا اور سردار جی سے پوچھا کہ سردار جی یہ آپ نے کیا کیا، خود ہی اس بھینسے کے سینگوں میں اپنی ٹانگیں پھنسا لی، آپ کو نہیں پتہ وہ بڑا خطرناک ہے، وہ تو کسی کو بھی نہیں چھوڑتا۔ تو سردار جی نے آگے سے بڑا دلچسپ جواب دیا، اس نے یہ کہا چلو یہ مسئلہ تو حل ہوا کہ بھینسے کے سینگوں میں اگر ٹانگیں پھنس جائیں تو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ تو چلیں 3 سالوں بعد پی ٹی آئی کی حکومت کو یا خود وزیر اعظم عمران خان کو یا ان کے موکلوں کو یا ان کے مشیروں کو یا ان کے وزیروں کو یہ تجربہ تو حاصل ہو گیا کہ جب سینگ پھنسائے جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، اور وقتی طور پر نتیجہ نکلے یا نہ نکلے، حالات جو ہیں وہ کافی سنگین دکھائی دے رہے ہیں۔ جیسے میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں کہا کہ جہاں عمران خان کو سٹینڈ لینا چاہیے، جن مافیاز کے خلاف سٹینڈ لینا چاہیے، شوگر مافیا کے خلاف سٹینڈ لینا چاہیے، اگر جہانگیر ترین کے خلاف FIR تھی تو تب سٹینڈ لیتے، انہیں NRO دے دیا گیا، اور جہاں پنگا نہیں لینا چاہیے تھا وہاں سینگوں میں بیجا عمران خان صاحب یا ان کے مشیروں نے یا ان کے موکلوں نے اپنی ٹانگیں پھنسا لی ہیں۔ تو یہ اس نوجوان والی بات نہ ہو جائے کہ جو منتیں مرادیں تو جس کی ایک ایک کر کے پوری ہوتی رہیں، لیکن جہاں پر اسے اپنی زورآوری کا موقع ملا تھا پہلوان کو چت کر دیتا، تو آج اس نوجوان کے ارد گرد کے گاؤں میں چرچے ہوتے اور 25 سال بعد بھی اس کے نام کا ڈھنکا بج رہا ہوتا۔ لیکن کیا ہوا کہ عین موقع پر اس کے موکل بھی ساتھ چھوڑ گئے جنہوں نے اسے الٹے سیدھے مشورے دیے تھے۔ اب بھی کہا جاتا ہے اس نوجوان کی جو ٹانگوں اور بازوؤں کی ہڈیاں ہیں وہ پوری طرح سے فنکشنل نہیں ہوئی، اور جو ناک کی ہڈی اس کی ٹوٹی تھی، وہ جب بھی سانس لیتا ہے تو اس کو وہ 25 سال پرانا واقعہ یاد آ جاتا ہے کہ بھوتنی نے اس سے کیا کروایا تھا۔ دوستو آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔